फजर की नमाज के बाद सिर्फ 3 बार ये सूरत पढ़ लो, आपके जवान बेटे की कामयाबी देखकर दुनिया भी हैरान हो जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, वैसे तो आज का ये अमल सब के लिए है, लेकिन ख़ास तौर पर ये अमल अगर माँ कर ले तो उसके जवान बेटे की कामयाबी बहुत जल्द मुकद्दर हो जाएगी। नमाज फजर के बाद का ये ख़ास वजीफ़ा पढ़ते ही घर में इतना पैसा आएगा कि हर रिश्तेदार आपके आगे पीछे घूमेगा। एक दिन में करोड़ों मिलेंगे इंशाअल्लाह। आज एक ऐसा दौलत का ख़ास वजीफ़ा आपके हवाले करूँगा। ये वजीफ़ा इतना तीर बेहदफ है कि 2 मिनट में असर कर जाएगा। आज नमाज फजर के बाद ये वजीफ़ा हर बंदा लाजमी पढ़े जिसकी कई सालों से जेब खाली है, जो बंदा कई सालों से गुर्बत और तंगदस्ती का शिकार है, जिस घर में कई सालों से रिज़्क और दौलत की तंगदस्ती है, जहां रहमतों बरकतों के पहाड़ आज तक नहीं आए, वो दुनिया जहां के तमाम काम छोड़कर ये दौलत का ख़ास वजीफ़ा किसी सूरत मत छोड़े। ये दौलत का ख़ास वजीफ़ा पढ़ने वाला रब्बे काबा को राज़ी कर लेता है, और जिस बंदे से रब राज़ी हो जाए उस बंदे की हर मुश्किल, हर परेशानी, हर तंगदस्ती ख़त्म हो जाती है। आइए वजीफ़ा बताए गए तरीके से मेरे कहने पर एक बार पढ़कर देखो, आप तमाम वज़ाइफ को भूल जाएंगे। सिर्फ एक बार ये वजीफ़ा पढ़ने की देर है, हर हाजत पूरी हो जाती है। ये वजीफ़ा आज तक जिसको भी बताया, जिस किसी ने पढ़ा, रब्बे काबा ने बेशुमार रहमतों बरकतों से नवाजा। अगर किसी पर आजमाइश है तो वो तौबा करे, किसी के घर फाके हैं, गुर्बत है तो वो तौबा करे। इस्तिग़फ़ार रब को राज़ी कर लेता है, रब को मना लेता है, और जिस बंदे से रब राज़ी हो जाता है फिर उसे मांगना नहीं पड़ता, उसे गैबी ख़ज़ानों से अता किया जाता है। हज़रत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, जब कभी आप पर मुश्किल वक्त आ जाए तो इस्तिग़फ़ार करो। और बाज़-औक़ात इंसान वाक़ई जाने अनजाने में कोई ऐसा गुनाह, कोई ऐसी बात, कोई ऐसा अमल कर जाता है कि बंदा रब की पकड़ में आ जाता है, और जब बंदा रब की पकड़ में आ जाए तो फिर दुनिया की कोई ताकत, जादू, जिन्नात, कोई वजीफ़े अमाल, कोई भी अमल आपको फ़ायदा नहीं देता। जब तक आप अपने गुनाहों की सच्ची तौबा नहीं कर लेते, आप कामयाब हो ही नहीं सकते। इसलिए आपने सबसे पहले अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करनी है। ये कामयाबी का राज आपको बता रहा हूं। आप लोग कहते हैं कि हमें कोई ऐसा अमल बताया जाए जो हमें वाकई कामयाब कर दे, तो इस्तिग़फ़ार एक ऐसा अमल है जो हमें गुनाहों से छुटकारा दे सकता है। हमारे गुनाह ही हैं जिनकी वजह से हमारी तबाही और बर्बादी बढ़ती जा रही है और ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही। आप इस तबाही और बर्बादी से बचना चाहते हैं तो इस्तिग़फ़ार की कसरत करें। इस्तिग़फ़ार के लुग़वी मानी मग़फ़िरत तलब करना है, और मग़फ़िरत गुनाह के शर से बचने को कहते हैं। दीन इस्लाम में इस्तिग़फ़ार की बड़ी अहमियत है, और कुरान करीम में बहुत सारी आयात मौजूद हैं जो मग़फ़िरत और इस्तिग़फ़ार के बारे में बताती हैं। कुछ आयात इसके बारे में हुक्म देती हैं, कुछ इसकी तलब के बारे में हैं, कुछ इसकी तारीफ़ बयान करती हैं। सूरतुन निसा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम को हुक्म दिया और फरमाया, और अल्लाह से बख्शिश मांगो, बेशक वो बख्शने वाला, मेहरबानी करने वाला है। तो आइए नाज़रीन, आज के ख़ास वजीफ़े की तरफ चलते हैं और जान लेते हैं कि आपने ये वजीफ़ा कैसे पढ़ना है और किन किन बातों का ख़ास ख्याल रखना है। आपने ये वजीफ़ा फ़जर की नमाज के बाद पढ़ना है। जब आप नमाज फ़जर अदा कर लें तो बावुज़ू मुसल्ले पर बैठकर आपने सबसे पहले एक बार औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम और एक बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम पढ़ना है। इसके बाद आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर 3 बार दुरूद पाक पढ़ना है। आप चाहें तो आसान और मुख्तसर सा दुरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम पढ़ लें, लेकिन अगर आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं तो ये सबसे ज़्यादा फ़जीलत वाला दुरूद है। दुरूद इब्राहिमी एक बार मेरे साथ भी पढ़ लीजिए ताकि सवाब हो। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। 3 बार दुरूद पाक पढ़ते साथ ही सबसे पहले आपने अपने ख़ास मकसद की नीयत करनी है। हर इंसान की हाजत अलग है, हर इंसान का मकसद अलग है। आज जिसको जो चाहिए, जितना चाहिए, जैसा चाहिए, अपने तमाम मकासद की नीयत कीजिए। मकसद जितना मर्जी बड़ा हो, आपने ये नहीं देखना कि ये नामुमकिन है। देखना यह है कि आप मांग किस ज़ात से रहे हैं, जो अर्श इलाही का रब है, जो ख़जाना का मालिक है। आप उस रब से मांग रहे हैं जिसके कब्ज़े कुदरत में दोनों जहानों की बादशाहत है,
اور وہی آپ کو عطا کرے گا، کیونکہ بے شک وہی ہر چیز پر قادر ہے، بہت غفور و رحیم اور بے نیاز ہے۔ آپ جو مانگیں گے آپ کو مل جائے گا۔ اپنے مقصد کی نیت کیجئے۔ اگر آپ گھر چاہتے ہیں تو گھر مانگ لیں، گاڑی، دولت، شہرت، جو بھی چاہتے ہیں وہ مانگ لیں۔ اپنے خاص مقصد کی نیت کرتے ہی فوراً آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، اور سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ وظیفہ الحمدللہ رب العالمین کا وظیفہ ہے۔ یہ وہ آیت ہے جس میں رب کا شکر ہے۔ یہ آیت پڑھنے والا رب کا شکر ادا کرتا ہے، اور جو رب کا شکر ادا کرتا ہے وہ رب کا لاڈلا بن جاتا ہے، اور جو رب کا لاڈلا بن جائے پھر اسے مانگنا نہیں پڑتا، اسے مل جاتا ہے۔ اگر آپ بھی رب کے لاڈلے بننا چاہتے ہیں تو آج الحمدللہ رب العالمین کو پڑھ لیجئے۔ کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے ملاحظہ فرمائیں۔ الحمدللہ رب العالمین ایک بار، الحمدللہ رب العالمین دو بار، الحمدللہ رب العالمین تین بار۔ اسی طرح سے آپ الحمدللہ رب العالمین کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے 100 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ کی زبان سے الحمدللہ رب العالمین نکلے تو آپ کے ذہن میں کوئی اور خیال نہیں ہونا چاہیے۔ آپ کے ذہن میں صرف آپ کا مقصد ہونا چاہیے، اور آپ روتے ہوئے تڑپتے ہوئے رب کعبہ سے مانگتے چلے جائیں۔ یقین کیجئے اللہ تعالیٰ آپ کی نسلوں کو آباد کر دے گا۔ جس گناہوں کی پکڑ کی وجہ سے رب نے آپ کا رزق تنگ کیا ہے، آپ کے گھر میں پریشانیاں ہیں، فاقے، غربت، تنگ دستی ہے، اس آیت مبارکہ کی فضیلت و برکت سے ہر طرح کی پریشانیاں، ہر طرح کے گناہ اور ہر طرح کی بندشیں ٹوٹ جائیں گی، اور کامیابی انشاءاللہ آپ کا مقدر ہو جائے گی۔ الحمدللہ رب العالمین 100 دانوں کی ایک تسبیح پڑھنے کے بعد آپ دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ اللہ کے 2 ناموں کا وظیفہ ہے، اور وہ 2 نام یا رزاقو اور یا فتح ہیں۔ یا رزاقو یا فتح ملا کر پڑھیں گے تو 1 بار شمار ہوگا۔ یا رزاقو کا مطلب ہے اے رزق دینے والی ذات، اے مشکلات پر قابو پانے والی ذات، اے کامیابی دینے والی ذات۔ صبح نماز فجر کے بعد یا رزاقو یا فتحو کو پکارنے کی دیر ہے، عرش الہی سے فرشتے زمین پر اتریں گے اور آپ کے لیے کامیابیاں چھوڑ جائیں گے۔ آپ نے یا رزاقو یا فتحو کو کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا۔ یا رزاقو یا فتحو 1 بار، یا رزاقو یا فتحو 2 بار، یا رزاقو یا فتحو 3 بار۔ اس طرح سے آپ یا رزاقو یا فتحو کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے یہاں صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ پہلے نمبر پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر 3 بار درود پاک پڑھنے کے بعد 100 بار الحمدللہ رب العالمین، اور پھر دوسرے نمبر پر یا رزاقو یا فتحو 11 بار پڑھنا ہے۔ اب تیسرے اور آخری نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ سورۃ الکوثر کا ہے۔ آپ نے سورۃ الکوثر صرف اور صرف 3 بار پڑھنی ہے۔ سورۃ الکوثر کی تلاوت سماعت فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانیک هو الابتر۔ 3 بار سورۃ الکوثر پڑھ کر آپ نے آخر میں پھر 3 بار درود پاک پڑھنا ہے، وہی درود جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب کامیابی کا راستہ کیا ہے؟ 100 بار الحمدللہ رب العالمین پڑھ کر آپ نے اپنے رب کا شکر ادا کیا، اس کی پاکی بیان کر کے اپنے گناہوں کو بخشوا لیا، رب کو راضی کر لیا، تو اب انعامات لینے کا وقت ہے۔ یا رب یا رزاق پڑھنے سے رزق ملے گا، رزق کے 300 دروازے کھلیں گے، اور یا فتح پڑھنے سے کامیابی آپ کا مقدر ہوگی، اور آخر میں صرف 3 بار سورۃ الکوثر پڑھنے سے انشاءاللہ آپ کے گھر کے حالات بدل جائیں گے۔
بے سکونی اور بے برکتی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ یہ عمل اتنا طاقتور ہے کہ آپ اس کے کمالات دیکھ کر حیران رہ جائیں گے۔ آپ کی ہر خواہش، ہر پریشانی، ہر مسئلہ حل ہو جائے گا۔ ایک بار دل سے اور یقین کے ساتھ اس عمل کو کیجئے، نتائج آپ کے سامنے ہوں گے۔ ناظرین، اس عمل کو کرنے کے بعد آپ نے سچے دل سے دعا مانگنی ہے۔ دعا کے کچھ آداب ہیں جو بہت سے لوگ نہیں جانتے۔ دعا مانگنے کے کچھ طریقے ایسے ہیں جو اللہ کو پسند نہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دعا کے آداب کو لازم کرتے ہوئے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ غافل دل کی دعا قبول نہیں فرماتا۔ مومن بندہ جب عاجزی و انکساری کے ساتھ دل سے دعا کرتا ہے، اگر قبولیت دعا کے معنی نہیں ہوتے تو اسے 3 چیزوں میں سے ایک ضرور ملتی ہے۔ یا تو اس کی مانگی ہوئی مراد قبول کر لی جاتی ہے، یا اس پر آنے والی مصیبت ہٹا دی جاتی ہے، یا پھر آخرت میں اس کا کوئی اور بدل متعین کیا جاتا ہے جو اس کو آخرت میں عطا کیا جائے گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندے کی دعا اس وقت تک قبول ہوتی رہتی ہے جب تک کہ وہ گناہ یا قطع رحم کی دعا نہیں مانگتا اور جلد بازی نہیں کرتا۔ اور دعا کے آداب یہ ہیں کہ اللہ کو حاضر و ناظر تصور کر کے دعا مانگی جائے، دونوں ہاتھ اپنے سینے کے مقابل اٹھیں، ہتھیلیاں آسمان کی طرف رکھیں، عاجزی کو اپنے اوپر مسلط کر کے نظریں نیچے رکھی جائیں، خدا تعالیٰ کی حمد و تعریف کی جائے اور درود شریف پڑھ کر پہلے اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگی جائے، پھر اپنے اقربا اور رشتہ داروں اور تمام مسلمانوں کے لیے خوب دعا مانگی جائے، اور آخر میں درود پڑھ کر منہ پر ہاتھ پھیر لیا جائے، اور یقین کرتے ہوئے اٹھیں کہ یہ دعا اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ضرور قبول ہو چکی ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری تمام دعائیں قبول فرمائے، آمین ثم آمین۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بے مانگے عطا فرمائے، آمین۔ کامنٹ باکس میں اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور لکھ دیجئے گا۔